हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं बात करूँगी यहाँ पर कुछ पॉइंट्स बताऊँगी जो बहुत ज़रूरी होते हैं। कहाँ पर कुछ पॉइंट्स होते हैं जो बहुत ज़रूरी होते हैं, जैसे कि दीन के मुताबिक होते हैं, सही होते हैं और उन पे चलना भी बहुत ज़रूरी होता है। कुछ पॉइंट्स बताऊँगी, ज़्यादा देर नहीं करूँगी, मुझे काम होता है, मैं बहुत बिज़ी रहती हूँ। आप सुन रहे हैं ना यहाँ पर मेरे बच्चे की आवाज़। हॉस्पिटल से निकल के आई तो सोचा मैं यहाँ पर आऊँगी तो मैं बाहर जाऊँगी तो कोई अच्छा सा यानी कि दिखाऊँगी, ये भी दिखाऊँगी और बातें भी बताऊँगी, पर नहीं हुआ ऐसा कुछ भी। बच्चे की हालत ठीक नहीं रहती, उसकी वजह से ना मुझे इसके साथ ही हमेशा हर वक्त रहना पड़ता है। तो अभी मैं कुछ पॉइंट्स बताऊँगी, बहुत ज़रूरी हैं। कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जैसे कि ज़रूरी बातें हैं, जैसे कि अल्लाह पे ईमान रखना और सही राह पकड़ना, अच्छे अखलाक से बात करना और बहुत सी ऐसी बातें हैं। तवक्कल करना, जैसे कि बहुत सी मैं तो बस थोड़े से बता रही हूँ, कह तो रही कि मुझे थोड़ी सी बातें बतानी है, ज़्यादा नहीं। और क्योंकि मैं मसरूफ़ रहती हूँ बहुत, मैं ज़्यादा कुछ इतना ज़्यादा बता नहीं सकती खुलासे के साथ, बस थोड़ा थोड़ा सा बताऊँगी कि अल्लाह का शुक्र करना चाहिए हर हाल में जो भी हो, और तौबा और इस्तग़फ़ार के ज़रिए, इसमें तौबा के नफ़ल होते हैं, नमाज होती है और तौबा की इस्तग़फ़ार की तस्बीहें होती हैं। और कुछ भी हो अपनी हालत को ऐसे कहते बयान नहीं करना चाहिए, जैसा भी हो बयान नहीं करना चाहिए, पर सब्र करना चाहिए और अल्लाह पे तवक्कुल करना चाहिए। तवक्कुल वाले लोग अल्लाह को बहुत पसंद आते हैं। और सब्र में जो जैसे कि है हर आयत में कुरान पाक में साबित है, जैसे कि सूरत अल असर में है, अल्लाह को सब्र बहुत पसंद है। और दूसरी जो बात है कि जो जिहाद करते हैं, अपने आप को बचाते हैं, दूसरों को भी बचा रहने का मशवरा देते हैं। अच्छा, जो मैंने सब्र के बारे में आपको बताया और जिहाद कैसा होता है बताती हूँ भी। कितने चेहरे होते हैं इस्तग़फ़ार के, तो नफ़ल होते हैं, तौबा होती है, तस्बीह होती है और रोज़े होते हैं। और अच्छा अखलाक रखना चाहिए, अपना दुख किसी को ऐसे साबित नहीं करना चाहिए, ऐसे बताना चाहिए कि मैं इतनी, क्योंकि वो उस पर भी असर आ सकता है, वो शायद उदास हो सकता है। देखिए बहुत ज़्यादा क्या रखा है, कहते हैं कि बहुत ज़्यादा तवज्जो रखी दूसरे बंदे पे कि उसकी भी हालत ठीक होनी चाहिए, कि उसकी तबीयत ख़राब ना हो जाए कि हमारा दुख सुन के। तो ऐसे दुख बताना भी नहीं चाहिए किसी को कि वो परेशान हो जाए, ये क्या हो गया, मैं किसके हाथ लग गया, किसके मुंह लग गया, इतनी दुखी है। कहते हैं दुख बताने से उसकी पर्सनैलिटी जो होती है हमेशा कम होती है। दुख बताने से इंसान, कहते हैं इसमें सब्र नहीं है, इसमें ये नहीं, इसमें बहुत सी बुराइयाँ हो जाती, तो वो बताना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे हमारी पर्सनैलिटी कम हो जाती है, हम साबित नहीं होते हम हैं। यानी कि हम तब साबित होते हैं जैसा भी बाहर हो, ये हो, हम खुश रहें, सब्र करें और सब्र दें और सब्र दिखाएं। और जैसे भी हालत, जैसे कि मेरा बेटा कैसी हालत में मुझे नहीं पता, बचेगा नहीं बचेगा, फिर भी जैसे कि फ़्रेश रहना चाहिए, बिल्कुल खुश रहना चाहिए, और कि ऐसे किसी को तवज्जो ना हो कि इतनी दुखी है, मुझे पीछे रहना है इससे, तो पीछे रह रहे हैं, मुश्किल नहीं, हम बहुत खुश हैं। तो अल्लाह के हर हाल में शुक्र करना चाहिए, सब्र करना चाहिए, और दूसरों को भी तकीद, अगर कोई आ जाए बंदा ना, तकीद देनी चाहिए अच्छी की। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, कुरान के बारे में लिखा हुआ है, कुरान को हिफ़्ज़ करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, उसमें सब कुछ जो लिखे हुए हैं उस पर अमल करना चाहिए, सिखाना, अगर आप जानते हैं, सीखे हैं, पढ़े लिखे हैं, तो सिखाना भी चाहिए। और है जो तवक्कल करने वाले और जो जिहाद होती है, फ़ी सबीलिल्लाह जिहाद जो करते हैं, अपने आप को सही रखते हैं, दूसरों को भी सही होने की ताकीद देते हैं। इन्हें मैं कोई प्रेशर नहीं कर सकती
کسی بھی دنیا میں تختے میں انسان کو کہ یہ جو ہے نا کہ میں پریشر کر رہی ہوں، الٹا دوپٹہ پہن لی. چلو یہ جو ہوتا ہے نا، جو پریشر نہیں کرنا چاہیے کسی پہ. جس نے ایمان لے کے آنا ہے وہ خوشی خوشی لے کے آنا ہے، اور جو جس نے نہیں لے کے آنا وہ پریشر کے بعد بھی جو ہوتا ہے جسے دھکا دیتے ہیں اس کے بعد بھی اس نے نہیں ٹھیک ہونا، تو وہ بالکل نہیں کرنا چاہیے. اپنا کو خوش ثابت رکھنا چاہیے اور اچھا ثابت رکھنا، اچھا اخلاق کا رکھنا چاہیے کہ آپ کو لگے کہ ہمارے سے گرے ہوئے انسان نہیں ہے جو اپنے آپ کو ایسے بتا دے یا ایسے باتیں کرے. پھر آپ کو اپنے آپ کو بالکل اچھے اخلاق کا رکھنا ہے، تاکہ یہ بتانا ہے کہ چلو جو تم نے کیا وہ ہم ایسے نہیں. جہاد سبیل اللہ کیا ہوتا ہے؟ جیسی بھی حالت ہو آپ اس کو شکر کریں، دوسرے کو وہی تاکید دیں، اور صحیح راہ کی، صحیح بات کی. اور جب اس نے صدقہ کرنا ہے تو اس میں حلال کمائی ہو، اور جو لوگ دیتے ہیں یہ وہ اس میں ایسا نہ ہو کہ آپ کسی کی ہیلپ کر رہے ہیں اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کسی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، اس کا پیسے صحیح ہونے چاہیے، اس کی ہیلپ ہونی چاہیے، تاکہ اس کا ایک جو کہتے ہیں نا یہاں پر رکھے ہوئے ہیں فرشتے، رکھے ہوئے ہیں لکھتے ہیں ہر چیز کو، تو اس کا فائدہ ہو. وہ لکھتے، وہ کینسل میں رہتے ہیں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں، کہ اس نے اسی طریقے سے کمایا ہی نہیں، جھوٹ سچ کہہ کے کمایا اور وہی دے رہا ہے ادھر ادھر. لوگ گناہ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، مکاری کرتے ہیں، چوری کرتے ہیں، پیسے لیتے ہیں اور پھر بہت اچھی طریقے سے لوگوں کو خرچ کرنے پہ دے رہے ہیں کہ میں مسکینوں کو دیتا ہوں، فقیروں کو دیتا ہوں. اس کا کوئی اجر نہیں. اجر اس کا ہے جو انسان سیدھا ہے نا، جو نہ کمائے ہو، ایک لفظ سچا بول دے، اجر اس کا زیادہ ہے. جو یہ سب کچھ کر کے بیٹھا ہوا ہے اور اتنے مسکینوں کو دے رہا ہے. پتہ ہے کہ ایک بہت گہری بات ہے کہ اگر آپ صحیح ہو اور اگر آپ کی محنت میں طاقت ہے، صحیح پن ہے، ان کی شرافت ہے، اس طرح سے کما رہے ہو، تو اس میں کیا ہوگا جب آپ کسی کو دیں گے نا، آٹومیٹکلی وہ بھی، آپ اس کو تحقیق نہیں بھی کریں گے نا، اس پیسوں کی اتنی طاقت ہوگی، وہ خود بخود جتنا بھی فقیر ہوگا نا اللہ کا شکر کرنے لگے گا، اللہ کا شکر کرنے لگے گا. یہ ایک اندری بات ہے، یہ اس میں کوئی ہمیں حدیث نہیں بتا سکتی، قرآن پاک کی کوئی آیت نہیں بتا سکتی، یہ اندری بات ہے. شکر کر جب آپ محنت کرتے ہو نا، اس کا پھل ویسے ایسا مل جاتا ہے. تو یہ بہت ہی وہ عجیب سی بات ہے، کسی کو سمجھ میں نہیں آئے گی، پر جو کرے گا بندہ اسے سمجھ میں آئے گا. لیکن اگر کرنا ہے تو صحیح طریقے سے کریں، نہیں تو الٹے پلٹے کام سے تو پیسے کسی وقت بھی کمائے جا سکتے ہیں، یعنی کہ ابھی بھی کمایا جا سکتا ہے. اس وقت بھی الٹے پلٹے کام کرنے سے پیسے آپ لیں گے اور پھر آپ کسی کو دیں گے، اس کی کوئی کاؤنٹنگ نہیں، اس کا کوئی مدد کا کچھ بھی دین میں یہ لکھا نہیں ہوا کہ چوری کر کے اور میں کسی کو دینے جا رہا ہوں. محنت کرنا چاہیے، محنت سکھانی چاہیے. اور جو الٹے کام سکھاتے ہیں کہ چلو یہ کر لو وہ کر لو، جہاد تو جہاد کا مطلب ہی یہ تھکن. جہاد کیا ہے؟ یہ ایک تھکن کا نام ہے، ایک طرف کا نام ہے، ایک محنت کا نام ہے، ایک سچائی کا نام ہے، ایک خاموشی میں ایک بلند آواز کا نام ہے. جہاد اسے کہتے ہیں. جہاد کا نام کیا ہے؟ ہر چیز میں جہاد ہوتا ہے کہ کیسی بھی حالات چل رہے ہیں پھر بھی ہمیں صحیح چلنا ہے، کیسے بھی حالات چل رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے دنیا میں پھر بھی چلنا ہے، صبر کرنا ہے. تو یہاں پر یہ اور اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہے، اچھے الفاظ لے کے آنے ہیں، دوسروں کے لیے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی، ان کو بھی سکھانا ہے کہ صحیح الفاظ لے کے آنے، جیسی بھی حالت ہو، ان کے مایوس نہیں ہونا، اور ایسے الزام یا جھوٹ یا مکاری نہیں لے کے آنی. جب دیکھیں جب مکاری منہ پہ لانا جائز نہیں ہے، جھوٹ جائز نہیں، تو کمائی کیسے جائز ہوگی؟ کمائی کتنی بڑی چیز ہوتی ہے کہ وہ کیسے جائز ہوگی؟ وہ کیسے ہے کسی کو کمائے کے دیں گے اور آپ اپنی ماں کی مدد کر رہے ہیں اور کمائی صاف نہیں. پر وہی کام اگر آپ محنت سے کریں گے، تھوڑا سا ہوگا، کوئی اونچا نہیں ہو سکتا، تھوڑا سا ہوگا، لیکن اس میں اجر ہے. اس میں کوئی وفات پا گیا نا، ماں ہوگی تو جنت میں جائے گی، اس میں آپ بھی اگر گزر گئے تو سیدھے جنت میں جائیں گے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب کچھ حلال تھا، محنت والا تھا اور تھک گئے. کوئی انسان تھک جاتا ہے اور گزر جاتا ہے. گزر وہ بھی جاتے ہیں جو ایسے سے کام کرتے ہیں نا، کچھ کہہ نہیں سکتی. پھر کوئی کہے گا یہ مجھ پہ انگلی اٹھا رہی ہے، وہ کہے گا مجھ پہ انگلی اٹھا رہی ہے، وہ کہے گا مجھ پہ انگلی اٹھا رہی ہے. کچھ نہیں کہہ سکتے. پر نہ جو ایسے کام بھی کرتے ہیں تو
मैंने गुजरते उनको भी देखा है, पर ना वो दीन लेके गए, ना हया लेके गए, ना ईमान लेके गए, ना कोई अच्छाई लेके गए, ना माँ बाप की वाहवाही लेके गए हैं। जैसे माँ बाप जैसे गुजर जाता है ना बच्चा, तो फिर कहते हैं मुझे फ़ख्र है, वो भी नहीं। तो मैंने बहुत देखे कि वो खामोश चुपचाप जैसे कि चोरों की तरह अंदर जाते हैं, देखे उनको कि ऐसे ऐसे अच्छा है, फिर कैसे अच्छा है, आप सोचें। तो ये था थोड़ी सी बातें, इसमें आप तौबा कर सकते हैं, सब्र कर सकते हैं, रोज़े रख सकते हैं, इस्तिग़फ़ार के तरीके बता रही। अल्लाह के नाम का सदका कर सकते हैं, इंसान को दे सकते हैं, परिंदों को दे सकते हैं, जानवर को दे सकते हैं, ज़कात के ज़रिए किसी भी मिस्कीन की मदद कर सकते हैं, किसी को भी दे सकते हैं। अगर अपना एहसास हक़ है तो अपने को देखें। और जो दूसरी बात है, मेरी इतनी फ्रेंड्स हैं, अगर उनको पता चल गया था कि मैं हूँ, वो छोड़ेंगी नहीं। ये तादाद में सब्सक्राइब हो जाए कि मुझे लगता है कि दुनिया में कहीं होगा, इसलिए मैंने चेहरा थोड़ा सा दिखाया और फिर मैंने बंद कर दिया, क्योंकि उनको नहीं पता कि मैं हूँ, मैं आई हुई हूँ। अगर उसको पता चल जाए मैं हूँ कि मेरी इतनी तादाद में लोग इंडिया में हैं, पाकिस्तान में हैं, बांग्लादेश में हैं, अगर पता चल जाए ना, मैं कहूँ कि यहाँ पर यूट्यूबर में कोई भी मेरा मुकाबला करने वाला नहीं होगा। पर मुझे चेहरा दिखाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि उनको यकीन नहीं आएगा। अगर वो देख भी लेंगे ना मेरा नाम, क्या मेरा नाम, उनको यकीन नहीं आएगा, क्योंकि मेरा नाम पूरी तरीके से कोई नहीं जानता है इतना थोड़ा सा नाम। तो इसलिए अभी मुझे मेरे ख्याल में इंशाल्लाह ज़रूरत नहीं पड़ेगी मैं दोबारा अपना चेहरा दिखाऊँ। तो अच्छा, अगर आपके पास इल्म है, तालीम है, कोई भी कुरान पाक की इल्म है, हाई स्कॉलरशिप है, तो उसको भी आप ऑनलाइन लेके आएँ, इल्म दिखाएँ, पहुँचाएँ। और ये भी बहुत ज़रिया, खूबसूरत ज़रिया है पैसे भी आने का, कमाई भी, और अजर जारिया है, ये अजर जारिया से कहते हैं। और जिसे अजर जारिया भी करना है, उसे मस्जिद में अपने नाम रखना चाहिए, मस्जिदों में, और क्या कहते हैं, पानी में, कूलर में, कुएँ में, इसे ऐसे अजर जारिया कहते हैं। और जो यतीमों की मदद करे, उसकी बहुत, ये तब हो सकता है जब आप पैसे वाले हों, उसके अलावा आपके पास हल नहीं है। अदरवाइज़ अभी हम बताएंगे कि अच्छा यहाँ पर है, आयतें हैं मैं वो लेके आऊँगी कि बच्चे और शोहर के हकूक़ भी हैं इसमें, पर मैं सिर्फ अभी आपको बताऊँगी कि अच्छा, सूरत तगाबुन है, ठीक है, यहाँ सूरत तगाबुन, इसकी बहुत तारीफ़ है, इसको मैंने वैसे भी बहुत देखा, मेरे पास मैसेज आए कि इसको ऐसे ही 21 बार पढ़ो, 40 बार पढ़ो। तो ये बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त सूरत है, इसकी बहुत तारीफ़, और ये बहुत मज़े की सूरत है। तारीफ़ तो है, पर इसको पढ़ने में बहुत मज़ा है। अच्छा, मैं बताती हूँ सूरत, पता नहीं, आयत नंबर 14 है, 15। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम यानी तुम्हारे जो तुम्हारा रिश्ता है शादी का, व औलादिकुम, और तुम्हारे जो बच्चे हैं, अदुल्लकुम यानी तुम्हारे दुश्मन, फहज़ुरूहुम यानी कि उनको क्या करो, बताओ, यानी कि क्या कहते हैं, अलर्ट करो, या उर्दू में क्या बोलते हैं, होशियार करो। तो व इन तफ़ू, अगर माफ़ी मांगो, व तस्फ़हू, और माफ़ी मांगो खुदा से, और अपने जो गलत काम है उन्हें छोड़ो, फ़इन्नल्लाह तस्फ़हू व तग़फ़िरु, फ़इन्नल्लाह गफ़ूर रहीम। तो यहाँ पर ये बताया है कि अगर तुम अपनी हरकतों से बाज आ जाओ और तौफीक लेके आओ तौबा की, तो अल्लाह माफ़ करने वाला है। ये अभी बच्चों के बारे में बताया कि अल्लाह हिसाब रखता है अजर का। इसमें क्या होता है, जैसे कि आप कुछ कर भी रहे हैं, मुश्किल कर रहे हैं, बच्चे मुश्किल कर रहे हैं, हस्बैंड जो मुश्किल कर रहे हैं, जो शौहर है मुश्किल कर रहे हैं, उसको भी सब्र करना, झेलना, जो है ना मेरे लिए बहुत मुश्किल हुआ, अस्तग़फिरुल्लाह, जो उसको भी झेलना बहुत मुश्किल है।
تو اس میں بھی صبر کرنا چاہیے، تحقیق دینی چاہیے کہ تم بھی ٹھیک ہو جاؤ، نہیں تو یہ اچھا نہیں ہے، اللہ سے توبہ کرو. ان کے ماں باپ بدتمیزی کرتے ہیں تو اسے بتا دو اچھا نہیں، اللہ سے توبہ کرو. پھر دوسری جو آیت ہے اس کے بعد جو آیت ہے تغابن کی 15 نمبر، انما اولادکم انما اموالکم یعنی تمہارے دولت، و اولادکم اور بچے، فتنہ ہے. فتنہ ہے یعنی کہ اچھا نہیں ہے. جو پیسے جو آتے ہیں پیسے کو فتنہ بولتے ہیں، عورت کو بھی فتنہ بولتے ہیں. تو جو تمہارے پیسے ہیں، تمہارے بچے ہیں، اور جو تم خرچ کرتے ہو، جو بچوں کی ڈیمانڈس ہوتی ہیں ہمارے پر یہ کرو، یہ سب مصیبتیں تو ہوتی ہیں، قسم کے فتنہ تو ہوتے ہیں. پھر بھی واللہ عندہ اجر عظیم، اللہ کے پاس کے لیے بھی بہت اجر، جو ایسے حرکتیں کرتے ہیں اس کے لیے اللہ کے پاس بہت اجر. یہ بچوں سے لے کے تعلق ان سے لے کے بات تھی کہ ہم بچے پالتے ہیں، یہ وہ ان کے بچوں کے لیے مائیں جھوٹ بول دیتی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتی ہیں. پر یہاں پر آیت ہے کہ ایسا کچھ نہیں کرنا چاہیے کہ یہ بھی تمہارے لیے اچھے نہیں، پر میں ہوں بخشنے والا، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، میں تمہیں اس کا اجر دیتی ہوں، ہر چیز کے لیے تمہیں اجر دیتا ہوں. کہ اپنے گھر کو سنبھالتے ہو، بچے کو سنبھالتے ہو اور صبر کرتے ہو تو میں اس کا ہر چیز کا اجر لکھتا ہوں. یہ سب جو ہے نا، یہ فی سبیل اللہ، یہ اس میں جہاد کہتے ہیں، جہاد فی سبیل اللہ. عورت سب کچھ کرتی ہے، اتنا کیا سے چاہیے، کیا مانگ رکھتی ہے، کیا وہ بدلے میں کتنا اسے کچھ ملنا چاہیے، پر وہ نا اللہ سے طلب کرتی ہے ہمیشہ. تو یہاں پر میری چھوٹی سی بات پوری ہوئی، اور میں نے یہاں پر سب باتیں بتائیں جو اچھی ہونی چاہیے. انشاءاللہ آپ اس پہ چلیں. سچ کے پیچھے سب ہے، سچ نہیں تو کچھ بھی نہیں، سچ بات. جیسے جھوٹ بولا نا، اس نے اپنے آپ کو گھسیٹ دیا. کہاں گھسیٹ دیا؟ دلدل میں ڈال دیا. جھوٹ یہ چیز ہے، بچوں کو سکھائیں، سب کو سکھائیں. جھوٹ یہ چیز ہے کہ خدا روٹھ جائے. آپ نماز پڑھتے ہو، یہ کرتے ہو، وہ کرتے، جھوٹ یہ چیز ہے جو رب روٹھ جائے تو اس کا کچھ نہیں بننے والا. صدقہ کرتے ہو، یہ کرتے ہو، کسی چیز کا کوئی فائدہ نہیں. حرام کی کمائی کی وجہ کوئی جھوٹ بھی ہو جائے نا تو سارا برباد ہے. صحیح طریقے سے کمانا ہے، سچ سکھانا ہے، سچ پہ چلنا ہے، سچ ہی بتانا ہے. یہ پوری زندگی جو ہے جہاد ہے، سے محنت ہے. اتنی آسانی سے آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. ایمان لانا یہ بھی بہت مشکل ہے. آپ کو ایمان لے کے آنا ہے، اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے، اپنے آپ کو صحیح رکھنا ہے. بہت مشکل کام ہے اس زمانے میں، اس ٹائم میں یہ بہت مشکل ہے، پر آپ کو کرنا ہے، ہر چیز کرنا ہے. یہ اس میں آپ کے پاس کوئی وہ نہیں ہونا چاہیے آپشن. اس میں آپشن نہیں ہوتا انسان کے لیے، کہ اگر آپ نے آپشن چینج کر دیا نا تو کیا ہوگا پتہ ہے؟ تو کچھ نہیں ہوگا، حالت وہی ہوگی. پر حالت سے اچھی بھی ہو جائے پر دروازے ساری طرف سے جہنم کے دروازے کھل جائیں گے. ہر جگہ سے دروازے جو ہوں گے جہنم کے کھل جائیں گے. جو لڑکیاں ہیں، لڑکے ہیں، جو بھی ہیں، وہ جھوٹ کی وجہ سے کچھ کمانا چاہتے ہیں. جھوٹ بول ماں کو تنگ کر کے نکلتے ہیں، ماں کی بدوے لے کے نکلتے ہیں. تو قرآن پاک میں جو قرآن پاک ہے اس میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا کہ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، ایسی کوئی آیت نہیں. ہاں یہ لکھا ہوا ہے اچھی طریقے سے بات کرنا ہے، جواب دینا ہے، ان سے محبت سے پیش آنا ہے، ٹھیک ہے. لیکن قرآن پاک میں یہ نہیں لکھا کہ اگر ماں باپ اچھے نہیں ہوں تو بچے کیا کریں. تو بچے کچھ نہیں کریں گے. ماں باپ اچھے نہیں ہیں تو ان کی بھی کمپلین ہوتی ہے. جو ظلم ہوتا ہے نا، چاہے اگر ماں باپ ہوں تو آپ کو نہیں جھیلنا. ہمارے ابراہیم علیہ السلام کے جو ابو تھے وہ ان کے دین پہ نہیں تھے، جو جیسے ابراہیم علیہ السلام تھے. تو کیا ہوتا تھا، وہ منع کرتے تھے، کیوں عبادت کر، میں تو اس کی عبادت کرتا ہوں. تو بیٹے نے کیا کیا؟ کچھ نہیں کیا، چھوڑ دیا. کہتے میں یہ نہیں کر سکتا، یہ غلط ہے. تو ان سے زبان درازی کرنے کا حق نہیں ہے، نہ کوئی ہمارے پاس راستہ ہے کہ ہم سے زبان درازی کریں. کہ یہ کیونکہ یہ آیت میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بتاؤں گی. میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بتاؤں گی. میری گلا جو ہے بالکل جب تک میں چائے نہیں پیوں گی مجھے. اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بتاؤں گی. میرے لیے بہت ہو چکا. اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ. پھر سے میں کچھ مین پوائنٹس کے ساتھ آؤں گی اور
آپ کو سامنے نا انشاءاللہ سایہ وضاحت رکھوں گی، آیت بھی رکھوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. اپنا بہت سا خیال رکھیں اور انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا.